السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل علی اسلامک ٹیوب پر۔ ناظرین اکرام، آج کی ویڈیو کوئی نیوز کوئی خبر کو لے کر نہیں ہے، بلکہ یہ تھوڑی سی مزاحیہ ویڈیو بننے والی ہے، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں، مکمل سماعت فرمائیں۔ ناظرین اکرام، تقریر کرنا، بیان کرنا ایک ہنر ہوتا ہے۔ جیسے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب پوری دنیا میں مشہور ہیں، حضرت پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم جتنے اکابرین ہیں بیان کرتے ہیں، اسی طریقے سے سوشل میڈیا پر چند ایسے مقررین کے بیانات وائرل کیے جا رہے ہیں جن کو لے کر آپ ہنسیں یا روئیں آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گا۔ جیسے مثال کے طور پر ایک بیان ہے، کرسی پر بیٹھ کر وہ مقرر شعلہ بیانی کر رہے ہیں، اچھل اچھل کر کود کود کر کرسی پر بیان کرتے ہیں تو فوراً کرسی ان کی ٹوٹ جاتی ہے۔ آپ حضرات سنیے پہلے حضرت کے اس بیان کو۔ اس نے کہا جس کے لیے ہے وہ بھی آ رہا ہے، وہ بھی آ رہا ہے۔ اس نے جبریل امین نے کہا کہ وہ اس کے لیے آ رہا ہے، جس کے لیے دروازہ ہے وہ بھی آ رہا ہے۔ فرشتے نے کہا کہ اس کے لیے تو کھولا جائے گا۔ جبریل امین نے جب دروازہ کھٹکھٹایا، فرشتے خود نے کھولا اور میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ آمد مجتبیٰ صاحب کو آسمان کے اوپر جب چڑھایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ساتھ آیا۔ اب دیکھا آپ حضرات نے، ناظرین اکرام، کے اچھل اچھل کر کود کود کر انہوں نے تو کرسی ہی توڑ دی۔ لوگ ان کے بیان کو دیکھ کر مذاق کر رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، اور ان کا نام رکھا گیا ہے کرسی توڑ مقرر۔ اسی طریقے سے ناظرین اکرام، ایک اور صاحب ہیں جو بیان تو کر رہے ہیں لیکن جب جوش میں آ گئے تو انہوں نے تو مائک کو اٹھا کر ہی پٹک دیا، پھینک دیا، اور اس پر بھی لوگ ہیں کہ سبحان اللہ، واہ واہ کر رہے ہیں۔ آپ حضرات دیکھیے پہلے اس ویڈیو کو۔ کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں؟ اب ان صاحب کو دیکھیے ناظرین اکرام، کے خود بیان کر کے لوگوں کو رلا رہے ہیں، لوگ رو رہے ہیں اور خود بھی ایموشنل ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنی ایموشنلی کا اظہار اس طرح سے کیا کہ خود پنکھے سے لٹک گئے۔ اب ناظرین اکرام، جو سب سے زیادہ وائرل ہو رہا ہے ویڈیو، وہ ہے ان صاحب کا۔ ان صاحب کو آپ دیکھیے، آپ کو خوشی محسوس ہوگی، دل کے اندر فرحت کا اظہار آپ محسوس کریں گے۔ ناظرین اکرام، ان کی تقریر آپ سنیے۔ اب ان صاحب کو بھی لوگ کرسی توڑ مقرر کے نام سے ہی یاد کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین اکرام، کچھ ایسے انوکھے ہمارے مقررین تھے جو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے بھی واٹس اپ وغیرہ پر ان ویڈیوز کو دیکھا ہے، لیکن ہم نے یہاں پر ایک ویڈیو میں ان سارے عجوبوں کو جمع کر دیا ہے۔ آپ حضرات ان کے ویڈیوز کو کس طرح سے دیکھتے ہیں ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر کلک کر دیں۔ جزاک اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔